वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 15 जनवरी बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज कुछ गैर मुतवक्का हालात की वजह से आप ज़हनी सलाहियतों का इस्तेमाल करने पर मजबूर हो सकते हैं। इसके अलावा अपनी परेशानियों से अपने मामलात को मुतासिर ना होने दें। आज सबसे ज़्यादा अपनी तवज्जो इस जानिब मबज़ूल रखें कि अपने मुखलिस अहबाब से कोई भी बात ना छुपाएं, बल्कि सब कुछ इनके सामने रख दें और अपने मामलात की वजाहत भी लाजमी करें, क्योंकि किसी किस्म की सुस्ती और लापरवाही से काम लेंगे तो नतीजा बहुत बुरा और नुकसानदेह होगा। अपने अहम कामों को निपटाने में भी जल्दबाजी मत करें। अपने घरेलू मामलात में भरपूर तवज्जो देनी ज़रूरी होगी ताकि मुस्तकबिल के बारे में अहम और ज़रूरी फ़ैसले करके अपनी बुनियाद को मजबूत बना पाएं। टॉरस बुर्जे सौर। अपने आप को ज़हनी दबाव से बचाने की कोशिश करें और दूसरों की खामियों की तलाश में अपना कीमती वक्त बर्बाद ना करें। ख़ुद को पुरसुकून रखें, क्योंकि आपकी परेशानियों की वजह से आपका कोई हादसा भी हो सकता है। इसके अलावा आज आप ये भी महसूस करेंगे कि शायद हर एक आपसे कुछ ना कुछ हासिल करना चाहता है और यही चीज़ या सोच आपको ज़हनी दबाव का शिकार बना सकती है। आपको इस वक्त ज़रूर हैरत होगी जब आपको शाम से पहले ही दूसरों की जानिब से गैर मुतवक्का तौर पर मदद हासिल हो सकेगी। दूसरों से शराकत दारी के मामलात को आज मुलतवी रखें और इन मौक़ों से भरपूर फ़ायदा उठाने का ख्वाब कम अज़ कम आज के दिन बिल्कुल ना देखें। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज ड्राइविंग करने और कई एक अहम इक़दामात को अमली शक्ल देने से गुरेज़ करें, क्योंकि आपकी तवज्जो भटक रही होगी और एक नुक्ता पर इसे मबज़ूल करना मुश्किल होगा, जिसकी वजह से आपका हादसा भी हो सकता है। किसी भी मसले पर अपने साथियों या गैर मुतल्लका अफराद के साथ बहस व मुबासा करने से एहतजाज़ करें। इसके अलावा दूसरे लोग चाहे बेवक्त ही आपको तंग क्यों ना करें, आपको ज़हनी दबाव का शिकार नहीं बनना, क्योंकि आपकी अमली काविशें दूसरों के लिए बेहतरीन और फ़ायदेमंद साबित होंगी। कोई वजह नहीं है कि आप बेहतर कारकर्दगी का मुज़ाहरा ना कर पाएँ, लेकिन याद रखें कि आप अपनी ज़िम्मेदारियों की अंजाम दही में दूसरों से बढ़कर कुछ भी नहीं कर सकते। कैंसर बुर्जे सरतान। अपनी ज़ाती अना और मफाद परस्ती को काबू में रखने से ही आज किसी करीबी फ़र्द से मुतल्लका मामलात को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक तय कर सकेंगे। अपने माली और हसास मामलात को दूसरों की मदाखलत के बग़ैर हल करने की कोशिश करें, वरना आपकी ज़िंदगी के बहुत से खुफिया गोशे बेनकाब हो सकते हैं। अगर आप किसी मामले में ख़ुद को हैरत ज़दा महसूस करें तो ये ज़रूर जानने की कोशिश करें कि इसकी हकीकी वजह क्या है। जी, यकीनन ये सब आपके मूड और एहसास तबीयत की वजह से होगा। आपका तमाम मामलात के बारे में लचकदार रवैया कामयाबी की इलामत बन सकता है। ख़ासकर अपने मोहब्बत भरे मामलात को संजीदगी से लें, वरना परेशानी का आगाज़ भी हो सकता है। लियो बुर्जे असद। आज आप बज़ाहिर बहुत मिलनसार नज़र आएंगे, लेकिन जो भी प्रोग्राम आपने तय किया हुआ है इसके मुताबिक अमल करना आपके लिए मुश्किल हो सकेगा। अपने वसाइल से आप लुत्फ़ अंदोज़ भी हो सकेंगे, मगर आपका साथी या करीबी फ़र्द आपको चक्कर देने की कोशिश कर सकेगा या फिर आपको नीचा दिखाने का मौका हासिल करने में अपनी तवानाइयाँ सर्फ़ कर सकता है। किसी के सख्त रवैये की वजह से आप इसके ख़िलाफ़ बगावत भी कर सकते हैं और इसकी वजह से ही आपके कई मामलात उलझ सकते हैं। सैर व तफरीह का प्रोग्राम बनाकर महफूज हों। अपने मौजूदा रवाबित मजबूत बनाना ही आपके लिए बेहतर होगा। अपनी छोटी छोटी बातों के मनफी असरात से ख़ुद को दूर रखने की कोशिश लाजमी करें। विर्गो बुर्जे सुंबला।
آج اپنے خیالات پر بھروسہ کر کے عملی اقدامات کرنے کی کوشش میں کامیابی ممکن بنانا مشکل ہوگا، لیکن یاد رکھیں کہ سب کو خوش رکھنا حقیقت میں بھی مشکل امر ہوتا ہے۔ ستاروں کے اثرات کی وجہ سے آپ پر سستی اور کاہلی کے اثرات نمایاں ہو سکتے ہیں، جبکہ آپ آخری لمحے تک انتظار کر کے خود کو متحرک کرنے میں بھی کامیاب ہو سکیں گے۔ اپنے فرائض میں غفلت سے بچنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس کے اثرات سارے ماحول پر مرتب ہو کر آپ کے کاروباری یا ملازمتی امور میں مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں آپ کو کسی دوسرے کی نصیحت کی سخت ضرورت ہوگی، خاص کر جب آپ کی اندرونی صلاحیتیں کھل کر کام نہ کر رہی ہوں۔ لبرا، برج میزان۔ آج کسی محبت بھرے معاملے کی وجہ سے ماضی میں کیے گئے فیصلے دوبارہ سے سامنے آنے سے آپ کو مشکل ہو سکتی ہے۔ اپنے کسی پیارے فرد سے جھگڑا ہو سکتا ہے۔ آپ اپنے آپ کو کسی بھی جوشیلے اقدامات کا محور نہ بنائیں۔ اپنے آپ کو پرسکون بنا کر آرام کرنے کی کوشش کریں۔ آج اپنے معاملات کو بآسانی اپنی مرضی سے چلانے کی کوششوں میں آپ کے ستارے آپ کا ساتھ نہ دے سکیں گے، جبکہ آپ کی جوشیلی سوچیں اور جذبوں بھرے تخیلات آپ کو بہت دور لے جانے اور نئے جہانوں کی سیر و سیاحت کے لیے آپ کو تیار کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کے آئیڈیاز بہت خوب ہیں، لیکن ان کی تراش خراش بہت ضروری ہونے کے علاوہ مناسب وقت کا انتظار بھی اہم ہوگا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اپنے آپ کو موجودہ مواقعوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے پوری طرح تیار کر لیں۔ آپ لاشعوری طور پر اپنے دشمنوں کی تعداد سے خوفزدہ نہ ہوں، بلکہ اپنے ارد گرد کے ماحول سے اپنے حلیف پیدا کرنے کی کوشش کریں جو آپ کی موجودہ مشکلات میں آپ کے دشمنوں کے خلاف آپ کا ساتھ دے سکیں گے۔ لیکن آپ کو زمانے کے رسم و رواج سے نجات حاصل کرنے کے لیے اپنی حدود سے باہر نکلنا ہوگا، تاکہ آپ خود کو حق پر ثابت کر سکیں۔ آج آپ کی اہلیت اور صلاحیت کا موازنہ آپ کے شریک کار سے کیا جائے گا، جو کہ بالکل غیر مناسب بات ہوگی، لیکن یہ چاہے کتنا ہی غیر حقیقی کیوں نہ لگے، آپ کو اس سے ہی اپنی پہچان بنانی ہوگی۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج اپنی ذات کے بارے اور اپنے کاروبار کے لیے کوئی فیصلہ ضرور کر لیں، تاکہ بیک وقت آپ کو دو حالتوں میں شامل رہنے سے نجات مل جائے اور نمایاں حیثیت بھی حاصل ہو سکے گی۔ اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ گھر کے معاملات میں بھی پوری توجہ دیں اور اپنے محبوب کے ساتھ بھرپور وقت گزار کر اپنی تسلی بھی کر سکیں، تو آپ کو اپنی موجودہ اور حقیقی زندگی کی مشکلات کو گہرائی سے پرکھنا ہوگا اور پھر اپنے تجزیے کو مد نظر رکھ کر ہی عملی اقدامات کرنے ہوں گے۔ اپنے بارے میں یا اپنے وسائل کے بارے میں کسی قسم کی خوش فہمی کا شکار مت ہوں، ورنہ مالی طور پر موجودہ دباؤ مزید بڑھ سکتا ہے، جس سے پریشانی میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج اپنے کام پر اپنی توجہ صرف اور صرف اپنی محبت کو حاصل کرنے کے لیے ہی دیں، کیونکہ اپنے مسائل کے حل کے لیے آج آپ کو بہترین مواقع میسر آ سکیں گے، لیکن اپنے مسائل کا کوئی نہ کوئی حل تلاش کرنے کی کوششوں میں کامیابی حاصل نہ ہو سکے گی، جس سے اپنی پیار بھری زندگی کو دوام بخشنے کی کوششیں بھی رائیگاں جا سکتی ہیں۔ آپ کسی بھی وجہ سے اپنے حالات و واقعات سے خوفزدہ مت ہوں، بلکہ اپنی ہر بات کا کھل کر اظہار کریں۔ آج اپنی تخلیقی صلاحیتوں سے کام لے کر اپنی منزل کو حاصل کرنے میں بہت اہم کامیابی حاصل کرنے کے قریب پہنچ پائیں گے۔ شام میں اپنے دوستوں سے گپ شپ کرنے کے بعد ہی سکون محسوس کر سکیں گے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج کچھ ایسے اقدامات کرنے سے باز رہیں جو بعد میں آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔
اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں کیونکہ کوئی بڑی مشکل پیش آ سکتی ہے۔ جان توڑ محنت اور جان فشانی سے کام لینے کا موقع نہیں ہے، بلکہ سوچ سمجھ کر عملی اقدامات کرنے کا وقت ہے۔ اپنے لیے مسائل کا پنڈورا باکس کھولنے کی کوشش نہ کریں۔ آج اپنے گھر اور اپنی موجودہ ملازمت میں آپ جو تبدیلی کرنا چاہتے ہیں یا جو نیا قدم اٹھانا چاہ رہے ہیں وہ بآسانی کر پائیں گے۔ اس کے علاوہ محتاط رہ کر ہی اپنے سارے کام سر انجام دینے کی کوشش کریں، لیکن سب کچھ بھلا کر سارا وقت اپنی فیملی اور گھر میں آئے ہوئے مہمانوں کو دینے سے باقی کے معاملات الجھ سکتے ہیں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج اپنے ساتھی سے کوئی بھی ناخوشگوار خبر سن کر پریشان ضرور ہو سکتے ہیں، لیکن دوسروں کے سامنے اظہار کرنے سے سبھی پریشان ہو سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو انتہائی ارکریزی اور جان توڑنے والے منصوبوں سے خود کو دور رکھیں۔ آپ اگر آج بھی ماضی کو ساتھ لے کر مستقبل کی تعمیل کرنا چاہ رہے ہیں تو یقیناً ماضی کے تجربات آپ کو رہنمائی فراہم کر سکیں گے۔ اپنے ارادوں میں تبدیلی لائے بغیر مثبت خیالات کے ساتھ آگے بڑھیں اور جی بھر کے کامیابیاں سمیٹیں۔ آپ بہت زیادہ خواہش مند ہوں گے کہ اپنے کسی چاہنے والے سے جی بھر کے اپنے دل کی باتیں کر پائیں اور ساتھ میں کچھ نئے تعلقات کی داغ بیل بھی ڈال سکیں۔